السلام علیکم، جماعت اول، مضمون اردو، عنوان دو لفظی جملے۔ جلدی سو، صبح اٹھ، روز نہا، کہنا سن، پانی پی، ورزش کر، پھل کھا، خوش رہ، کپڑے پہن، عطر لگا، سرما لگا، ٹوپی پہن، مسجد جا، وضو بنا، نماز پڑھ، دعا پڑھ، بخار ہے، نسخہ لکھ، دوا پی، آرام کر، محنت کر، کھانا کھا، صحت بنا، کتاب پڑھ، دیکھا بچوں آپ نے، آج ہم نے دو لفظی جملے پڑھنے کی مشق کیے۔ اس طرح سے آپ بھی یہ تمام جملوں کو پڑھنے کی مشق کیجئے اور اپنے بیاض میں لکھیے۔ شکریہ۔